بہت ساری خودکشیاں جو لڑکیاں کر لیتی نوجوان جن کی عمریں گزر گئی ہے ان کے نوٹ یہی ہوتے ہیں. ایک سروے کیا گیا تھا ایک علاقے میں, اس علاقے کے سروے کے مطابق جو خودکشیاں ہوتی تھیں ان خودکشیوں میں 10 سے 15% اسی وجہ سے لڑکیوں نے کی, جو سب کچھ تھا ان کے پاس صرف شادی نہیں ہوئی جہیز کی وجہ سے تو مر گئی. تو لڑکیوں کے خودکشی کرنے کی, لڑکیوں کے بھائیوں کی خودکشی کرنے کے اور والدین کے خودکشی کرنے کی وجہ ہے. یہ سماج سب اس میں شامل ہے, یاد رکھے وہ جو مرتے ہیں نا اس کا گناہ سارے ہی جہیز لینے دینے والوں پر آئے گا, کیونکہ مر گئے بیچارے خودکشی کر لی. یقیناً انہوں نے وہ کام غلط کیا, میں اس کی تائید نہیں کرتا ہوں, لیکن میں کہہ رہا ہوں وجہ کاز تم بنے اور ہم بنے اس کے لیے, یاد رکھے. اسی